اعلی حضرت کی ذات گرامی اس صدی میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی محبت کا معیار قرار دی گئی. اللہ اکبر پورا میرے دوست پوری کائنات اور کائنات کا چپا چپا آپ جدھر بھی دیکھئے اعلی حضرت رضی اللہ تعالی عنہ کا اسم گرامی ہے آپ کا نام نامی ہے یہ سب کچھ صدقہ ہے میرے دوستو حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی غلامی کا.